रोज शब जोश मेरा रहमत का है, दरिया तेरा। बिलआलमीन अस्सलात वस्सलाम अला सैयद अल-अंबिया वल मुरसलीन وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سلسلة فیضان حبیب نے عبد الحمید نعیمی آپ سے مخاطب ہے معزز سامعین ہمارا آج کا عنوان ہے میلاد النبی کا مفہوم اور معنی حکیم علم قدس سرہ فرماتے ہیں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ولادت شریف کا واقعہ بیان کرنا عمر شریف کے واقعات بیان کرنا نبی اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نور کی کرامات کا ذکر کرنا آپ کا نسب نامہ اور بچپن کے واقعات لوگوں کو بتانا آپ کی ابتدائی پرورش کیسے ہوئی شیرخوارگی میں کیا واقعات پیش آئے یہ بتانا نعت میں پڑھنا خواہ نظم میں ہوں یا نثر میں تنہا ہوں یا اجتماع کھڑے ہوں یا بیٹھ کر نعتیں پڑھنا خوشبو لگانا اچھے کپڑے پہننا لنگر برتانا شیرینی کی تقسیم ان سارے امور کو میلاد شریف کہا جاتا ہے یہ باعث برکت ہے اور مستحب اور مستحسن اچھا فعل ہے یہ سارے امور درست خواہ اجتماعی طور پر ہوں یا ایک ایک کر کے ہوں بقدر ضرورت ہم ان کی تفصیل عرض کرتے ہیں اجتماع میں نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان بیان کرنا یہ درست ترمذی شریف میں حدیث مبارکہ ہے حضرت مطلب بن ابی وداعہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کو روایت کرتے ہیں فرماتے ہیں کہ حضرت سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت شریفہ میں حاضر ہوئے انہوں نے کچھ تنقید سنی ہوئی تھی جو منافقین یا کفار نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر کی انہوں نے نبی اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اطلاع دی فقام النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم علی المنبر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم منبر پر تشریف لے گئے فقال من انا لوگوں سے پوچھا کہ بتاؤ میں کون ہوں انہوں نے عرض کی انت رسول اللہ علیک السلام آپ اللہ کے رسول ہیں آپ پر سلامتی ہو آپ نے فرمایا محمد ابن عبد اللہ ابن عبد المطلب میں محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب ہوں آپ نے فرمایا ان اللہ خلق الخلق بے شک اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوق کو پیدا فرمایا فجعلنی فی خیرہم فرقہ اور مجھے اس امت میں جو بہترین گروہ تھا اس میں رکھا پھر اللہ تعالیٰ نے مزید گروہ بنائے ایک اعلیٰ ایک اس سے تھوڑا کم مجھے اعلیٰ میں رکھا پھر قبیلے بنائے مجھے اعلیٰ قبیلہ میں رکھا پھر گھرانے اور نسب بنائے مجھے اعلیٰ گھرانے اور اعلیٰ قوم میں رکھا اس حدیث مبارکہ میں یہ بات صاف صاف موجود ہے کہ آپ نے اپنا نسب نامہ بھی بیان کیا میں محمد ہوں میرے والد کا نام عبداللہ ہے میرے دادا جی کا نام عبد المطلب ہے اور آپ نے اپنی شان بھی بیان کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تقسیم میں جو بہتر تھا اس گروہ میں مجھے رکھا اور یہ علیحدگی میں نہیں بلکہ لوگوں کے سامنے آپ نے بیان فرمایا اجتماع میں بیان کرنا یہ بھی ثابت ہے ایک اور مثال میں اسی بات کو یوں بیان کیا گیا ہے بخاری میں ہے کہ عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کی نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فوج شریف کے میدان میں تشریف لے گئے وہاں نماز جنازہ کی طرح نماز پڑھی ثم انصرف الی المنبر پھر آپ منبر کی طرف تشریف فرما ہوئے پھر فرمایا انی فرات لکم بے شک میں
فرد ہوں تمہارے لیے، انتظام کرنے والا ہوں تمہارے لیے، وانا شہید علیکم اور میں گواہ ہوں، نگہبان ہوں تم پر، میں اپنا حوض کوثر یہاں سے دیکھ رہا ہوں، قد اوتیت مفاتیح خزائن الارض اور مجھے زمین کے خزانوں کی چابیاں عطا کر دی گئی ہیں، واللہ اللہ کی قسم ما اخاف علیکم میں تم پر خوف نہیں کرتا، ان تشرکو بعدی کہ تم میرے بعد مشرک ہو جاؤ گے، ہاں یہ اندیشہ مجھے تم پر ہے کہ تم دنیا دار ہو جاؤ گے۔ یہاں بھی وہی بات ثابت ہوئی، سامنے مجمع آئے، آپ جب نشان بیان فرمائی، میں تم پر شہید ہوں اور تم پر فرد ہوں، تمہارا آگے جا کر انتظام کرنے والا ہوں اور تم میری بارگاہ میں پیش ہو گئے، میں تمہاری شہادت دینے والا ہوں اور مجھے زمین کے خزانوں کی چابیاں عطا کر دی گئی ہیں، اور یہ کہ میرا علم اتنا ہے تم دنیا دار ہو جاؤ گے یہ تو میں جانتا ہوں، لیکن تم مشرک ہو جاؤ گے یہ بات میں تم سے نفی کر رہا ہوں۔ مجمع میں بیان فرمایا، اپنی شان بھی بیان فرمائی، اور دوسری چیز ناتھانی ہے، اس میں کسی کا اختلاف ہی نہیں، پر تکمیل مضمون کے لیے اس کی ہم مثالیں عرض کر دیتے ہیں۔ مستدرک حاکم میں ہے کہ حضرت اسکان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے نبی اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مسجد نبی شریف میں ممبر رکھواتے تھے اور وہ نعت پڑھتے تھے، نبی اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سنتے بھی تھے اور دعائیں بھی دیتے تھے اور خوش بھی ہوتے تھے۔ فتح الباری شرح بخاری میں ہے کہ نبی اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہجرت کے موقع پر بچیوں کی ثنا خوانی سنی اور ان کی نعتیں سن کر خوش ہوئے، ان میں مشہور نعت یہ تھی، طلع البدر علینا من ثنیات الوداعی وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی۔ شیر خارگی کے واقعات بیان کرنا یہ بھی درست ہے، سیرت کی تمام کتابوں میں یہ سارے واقعات مفصل لکھے ہوئے ہیں، تبھی تو ہم تک پہنچے، آج 1450 سال کا زمانہ بیت گیا، یہ چیزیں ہمیں بھی معلوم ہیں، تو کیسے معلوم ہوئی؟ اس معلومات کا ذریعہ کیا ہے؟ سیرت کی کتابیں ہیں، اور نبی اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نور کی کرامات و عزتیں بیان کرنا، آپ کا نسب نامہ بیان کرنا، آپ کی ابتدائی پرورش کہاں ہوئی یہ بتانا، اس کا بیان کرنا، یہ ساری وہ چیزیں ہیں جن پر کوئی اختلاف نہیں، سیرت کی کتابوں میں بالتفصیل لکھی ہوئی ہیں، اس لیے آج ہمارے زمانے میں ہم تک یہ چیزیں پہنچی۔ اور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ذکر سن کر قیام تعظیمی کرنا، عظمت سے تعظیم سے کھڑے ہو جانا، آپ کا تصور کرنا، یہ بھی درست ہے۔ نبی اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صحابہ کرام کے پاس تشریف لاتے تو وہ ادبن کھڑے ہو جایا کرتے تھے، حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لے جاتے تعظیمن وہ کھڑی ہو جایا کرتی تھی، اس میں کوئی عرض نہیں، چراغاں کرنا یعنی لائٹنگ جسے ہم کہتے ہیں، اس میں بھی کوئی عرض نہیں، یہ خوشی سے کی جاتی ہے، رب تعالیٰ خوش ہوا اور رب تعالیٰ نے نورانی چراغاں کیا، ہم تو اپنی حیثیت اور ہستی کے مطابق کرتے ہیں، رب تعالیٰ نے اپنی قدرت کے مطابق کیا۔ الاستعاب میں ہے کہ حضرت فاطمہ بنت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، جب نبی اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت شریف ہوئی، اتنی روشنی ہوئی، اللہ کے گھر کی ہر چیز نورانی ہو گئی، اور ابن کثیر کی البدایہ والنہایہ میں ہے، اتنی روشنی ہوئی، فرماتی ہیں کہ میں نے شام کے محل، بازار اور کوٹھیاں دیکھ لی، اور بصرہ کے اونٹوں کی گردنیں بھی دیکھ لی، پورا اونٹ دیکھا یہ تو ہے ہی ہے، اونٹوں کی گردنیں بھی میں نے دیکھ لی، لنگر اور شیرینی تقسیم کرنا، اس میں کوئی اختلاف نہیں، سارا کام ثواب کے لیے ہوتا ہے، اور اس کی فضیلت بھی سرکار نے بیان فرمائی ہے، بخاری شریف میں ہے، تطعم الطعام، ہر ایک مسلمان کو کھانا کھلاؤ اور اسے سلام کرو، جنتی ہو جاؤ گے، جلوس نکالنا یعنی کچھ لوگوں کا مل کر خوشی منانا اور اکٹھے ہو کر نعتیں پڑھنا یا ویسے چلنا،
جلوس ہے یہ بھی درست ہے. مسلم شریف میں ہے کہ جب سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مدینہ شریف تشریف لائے, آل مدینہ نے جلوس کی شکل میں خوشی کی, گھروں کی چھتوں پر چڑھ گئے اور نعرے لگائے, نابالغہ بچیوں نے دف پر نعتیں پڑھی. ان سارے امور میں کون سی چیز ہے جو ناجائز ہے؟ کوئی بھی نہیں. خلاصہ یہ ہوا کہ میلاد شریف جشن منانا, اس پر مسرت اور خوشی کا اظہار کرنا, خواب و نتانی کی صورت میں ہو, لائٹنگ کی صورت میں ہو, جلوس ہو, لنگر ہو, میلاد شریف کے واقعات بیان کرنے کی صورت میں ہو, علیحدہ علیحدہ ہو یا اکٹھا, یہ سارا کام ہو, سارا عمل ہو, اس میں کوئی حرج نہیں. اللہ تبارک و تعالی فہم کی توفیق نصیب فرمائے. ہاتھ اٹھے بھی نہ تھے اور مل گیا صدقہ تیرا, واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتہا سنتا